Today, at 15:45 hours, India conducted 3 underground nuclear tests in the Pokhran range. हम गाफिल नहीं हैं पाकिस्तान के सिक्योरिटी कंसर्न से, और मैं ये समझता हूँ कि हम इस सिलसिले में अपना फैसला खुद करने का हक रखते हैं. I have made it clear to the leaders of Pakistan that we have no choice but to impose sanctions pursuant to the Glenn Amendment as is required by law. We were therefore left with no alternative but to develop our own nuclear deterrent capability. No sanctions can make us renounce this capability. एक रास्ता जाता है आजादी की तरफ और दूसरा जाता है गुलामी की तरफ. कौन सा रास्ता इख्तियार करना है आपने, बताओ मुझे. किधर जाना चाहते हो? आजादी से बड़ी नेमत और कोई नहीं हो सकती. 14 मई 1998 एक ऐसा दिन जब पाकिस्तान की तारीख को मुकम्मल तौर पर बदल जाना था, और एक ऐसा दिन जो उस वक्त के वजीर आजम के लिए सबसे कड़ा इम्तिहान का दिन था. इस दिन के बाद नहीं मालूम कि क्या होने वाला था, लेकिन एक चीज कंफर्म थी कि इसके बाद तबाही ही तबाही है. और ऐसा तारीख ने देखा भी. आखिर इस दिन की इतनी इंपॉर्टेंस क्यों है, और एटॉमिक धमाकों की इब्तिदा जनाब जुल्फकार अली भुट्टो ने की, लेकिन इसके बाद ऐसा क्या हुआ कि मोहतरमा बेनजीर भुट्टो, जनाब जियाउल हक और जितने भी सुदूर आए उन सब ने इसमें कोशिश की, लेकिन सारे का सारा क्रेडिट मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को क्यों हमेशा जाता है. और आखिर में आखिरी 15 मिनट के से पहले नवाज शरीफ को कॉल किसकी आई, और वो कौन सी पाकिस्तानी शख्सियत थी जिसने नवाज शरीफ से टेलीफोनिक गुफ्तगू के जरिए इल्तिजा की कि एटमी धमाकों को रोक दे वरना नताइज बहुत संगीन होंगे. ये तमाम चीजें जानने से पहले मैं हूं आपका होस्ट हमजा ताहिर, और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल रिव्यू बाय हमजा ताहिर. अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाली लेटेस्ट न्यूज सबसे पहले पहुंच सके. 14 मई 1998 जब नवाज शरीफ किर्गिस्तान के एक दौरे पर थे तो उन्हें एक फोन कॉल के जरिए बताया गया कि जनाब वजीर आजम, भारत ने एटमी धमाके कर दिए हैं और इन एटमी धमाकों के नतीजे में अब वो दुनिया की 6ठी आलमी ताकत है. एटमी धमाकों के बारे में अगर हम पसे मंजर इसका जानना चाहें तो पहले भी खित्ते में ताकत का तवाज़ुन कायम रखने के लिए इंडिया ने पृथ्वी और दूसरे जो मिसाइल्स हैं उनका तजर्बा किया, जबकि पाकिस्तान ने तब तक सिर्फ गौरी मिसाइल का तजर्बा किया था जिसकी रेंज 1500 किलोमीटर थी. और इन तमाम चीजों के नतीजे में खित्ते में ताकत का जो तवाज़ुन था वो बराबर था. लेकिन एटमी धमाके करने के बाद मसला यह था कि हिंदुस्तान में एक ऐसी जमात बैठी हुई थी जिसने बाबरी मस्जिद को कुछ ही अरसा पहले शहीद किया था, और जो सिर्फ और सिर्फ इक्तदार में पाकिस्तान और पाकिस्तानियत की नफरत में आई थी. इसलिए अब खित्ते में ताकत का तवाज़ुन बरकरार रखने के लिए जरूरी था कि पाकिस्तान भी एटमी धमाके करता, और अगर पाकिस्तान एटमी धमाके ना करता तो शायद पाकिस्तान के वजूद को शदीद तरीन खतरा था. लेकिन पाकिस्तान अभी देख रहा था उन तमाम आलमी कुव्वतों को जो इंसाफ की अलमबरदार थी और जो कह रही थी मुकम्मल तौर पे एटॉमिक धमाके जो है उनको रोका जाए, और कोई ताकत भी जो है अब एटमी धमाके नहीं करेगी. सो इसी सिलसिले में जब पाकिस्तान ने आलमी ताकतों का रिस्पॉन्स देखा तो वो भारत की तरफ बहुत कम तब्दीलियों की सूरत में आया. भारत के साथ जो अमरीकी एड थी वो भी मिलती रही भारत को, और जो दूसरे मुआहदे थे वो भी होते रहे. सो इन तमाम हालात को देखते हुए शायद तबाही टल जाती, लेकिन G8 के इजलास में जब भारत पर किसी किस्म की पाबंदी नहीं लगाई गई और भारत को आलमी ताकतों की तरफ से हल्लाशेरी मिली कि आप ये धमाके कर सकते हैं, तो उसके बाद पाकिस्तान ने अब ये ठान लिया था कि अब पाकिस्तान भी एटमी धमाके करेगा.
اب اگر بات کریں کہ ایٹمی دھماکوں کی ابتدا تو جناب ذوالفقار علی بھٹو کے دور سے ہوئی، لیکن ہمیشہ جو کریڈٹ ہے نواز شریف کو کیوں جاتا ہے؟ تو اس کا سمپل سا جواب یہی ہے کہ نواز شریف نے وہ تمام دباؤ برداشت کیا جو امریکہ کی طرف سے تھا، جو تمام جو عالمی قوتیں جنہوں نے یہ کہا کہ اب پاکستان اور تمام دنیا کو اسلحے سے پاک ہونا چاہیے۔ بہرحال پاکستان نے یہ اب طے کر رکھا تھا کہ ایٹمی دھماکے ہوں گے، لیکن ایٹمی دھماکے کرنے کے لیے سب سے اہم اور بنیادی چیز تھی کہ وہ جگہ کون سی ہوگی جہاں پر ایٹمی دھماکے کیے جائے، کیونکہ اس سے پہلے عراق ایسا کر چکا تھا اور عراق کی مکمل تیاری کے باوجود اسرائیل اور امریکہ نے مل کر حملہ کر کے ان کی تمام تر تنصیبات کو تباہ کر دیا تھا۔ سو خطرہ پاکستان کی صورت میں بھی موجود تھا، لہٰذا فیصلہ یہی ہوا کہ چاغی کی پہاڑیوں پر یہ دھماکے کیے جائیں گے۔ چاغی کی پہاڑیوں پر دھماکے کرنے سے پہلے ہیلری کلنٹن نے پاکستان کو بارہا کہا کہ اگر پاکستان نے دھماکے کیے تو نتائج سنگین ترین ہوں گے۔ اسی طرح پاکستان کے دوست ممالک نے بھی یہی کہا کہ ایٹمی دھماکوں کے نتیجے میں پاکستان کو بہت ساری پابندیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، اور یہ پابندیاں ایسی ہی ہوں گی جیسی عراق اور دوسرے ممالک میں لگائی گئی۔ میں اپنے دیکھنے والوں کو بتاتا چلوں کہ عراق میں صرف اور صرف خوراک اور جو میڈیسن تھی ان کی اجازت تھی، باقی کسی چیز کی اجازت نہیں تھی، اور وہی تباہی جو ہے آج بھی عراق اور دوسرے ممالک برداشت کر رہے ہیں جو ان پابندیوں کا نتیجہ تھی۔ سو ان تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے ہیلری کلنٹن نے ایک آخری دفعہ نواز شریف کو فون کیا اور $500 ملین جو ہیں ان کی آفر کی اور کہا کہ پاکستان کو 5F-16 بھی دے گا، جس کے نتیجے میں خطے میں ایک دفعہ طاقت کا توازن برابر ہو جائے گا۔ لیکن نواز شریف شاید اس آفر کو مان بھی جاتے، لیکن عالمی طاقتوں کی طرف سے جو دباؤ تھا اس سے کئی گنا دباؤ پاکستان کے اندر جتنی بھی سیاسی جماعتیں تھیں ان کی طرف سے تھا، اور تمام جماعتیں بضد تھی کہ نواز شریف عالمی دھماکے کرے۔ اسی سلسلے میں جناب عمران خان نے بھی کہا کہ روکھی سوکھی کھائیں گے، ایٹم بم بنائیں گے۔ محترمہ بینظیر بھٹو بھی نواز شریف کو جنرل نیازی کے ساتھ تشبیہ دے رہی تھی۔ اسی طرح اس ایک جو ٹرننگ پوائنٹ ہے سب میں، جماعت اسلامی نے ملک گیر احتجاج کی کال دے دی، اور اسی کے ساتھ جو دباؤ تھا وہ نواز شریف پر بہت بڑھ گیا۔ نواز شریف نے ہیلری کلنٹن کو اس چیز کی یقین دہانی تو کروائی کہ اب وہ دھماکے نہیں کریں گے، لیکن دھماکے کرنا نواز شریف کی مجبوری بن چکی تھی۔ اسی سلسلے میں 28 مئی کو دھماکوں کا آغاز کیا اور کہا گیا کہ دھماکوں کے نتیجے میں پورا چاغی لرز گیا اور پاکستان خوشخبری سنا دی گئی کہ ایٹمی طاقت بن چکا ہے، اور اسی سلسلے میں کہا جاتا ہے کہ اتنی مٹھائی بانٹی گئی کہ دکانوں سے مٹھائی ختم ہو گئی۔ پاکستانی جوش و جذبے کے ساتھ سڑکوں پر نکل آئے، سڑکوں پر جشن کا سما تھا، لیکن پاکستان کی اکانومی اب تباہ ہونے والی تھی کیونکہ پاکستان کو شدید ترین پابندیوں کا شکار ہونا تھا۔ اسی سلسلے میں چائنا، سعودی عربیہ اور ترکی تمام جیسے پاکستان کے دوست ممالک نے بھی کہا کہ پاکستان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ بہرحال نواز شریف وہ واحد اور پہلے شخص تھے جنہوں نے اس چیز کا اعلان کیا کہ جتنی بھی گورنمنٹ جگہیں ہیں ان کو ختم کر کے وہاں پر یونیورسٹیز بنائی جائیں گی۔ عمران خان نے یہ بیانیہ 2010 کے بعد بیچنا شروع کیا۔ 1998 میں نواز شریف وہ ایسے انسان تھے جنہوں نے سب سے پہلے مرسیڈیز بیچ کر قومی خزانے میں پیسے جمع کروائے اور یہ اعلان کیا کہ گورنر ہاؤس اور دیگر جتنے بھی ہاؤسز ہیں ان میں یونیورسٹیز بنیں گی۔ بہرحال آپ اس کو تاریخ کی ستم کہہ لیں یا کچھ بھی کہہ لیں کہ نہ تو ایسا نواز شریف کر سکے اور نہ ہی عمران خان۔ اب ان تمام پابندیوں کے باوجود نواز شریف نے فوری طور پر ایران اور سعودی عربیہ کا دورہ کیا، اور اسی کے ساتھ ترکی اور چائنا نے بھی آخر میں پاکستان کی حمایت کا اعلان کر دیا، جس سے ڈیزاسٹر کئی حد تک ٹل گیا، لیکن پاکستان کی اکانومی شاید تب کی بگڑی آج تک نہیں سنبھل سکی۔ آپ کس بارے میں کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور